بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد एक और बुलंदर सलावत شب قدر کو نزول قرآن کا جشن منایا جاتا ہے آج ولادت قرآن کا جشن ابن ابی طالب قرآن ناطق کا نام ہے اس میں نہ کوئی مبالغہ ہے نہ کوئی غلو اور اگر علی ابن ابی طالب قرآن ناطق ہیں تو پھر آج جشن ولادت علی نہیں جشن ولادت قرآن ہے خدا کی قسم قرآن کی قسم اور خطیب قرآن احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم دنیا کی کسی زبان میں ایسے الفاظ موجود نہیں ہیں جن سے مدد لے کر علی کی منقبت لکھی جا سکتی یہ شعراء یہ خطباء یہ مؤلفین یہ مصنفین یہ سب اپنی اپنی عاجزی کا اعتراف کرتے ہیں بارگاہ علوی میں اس در پر سب عاجزانہ سجود ادا کرتے ہیں ورنہ دنیا کی کسی زبان میں وہ الفاظ موجود نہیں ہیں جن الفاظ سے علی کی منقبت لکھی جا سکے علی بہت بلند ہے علی بہت بلند ہے علی بہت بلند ہے
खुदा की कसम, यानी ये कौन सी बुलंदी है कि कहना पड़ता है कि ये खुदा नहीं है। ये कौन सी बुलंदी है कहना पड़ता है ये खुदा नहीं है। गोया तौहीद मुकम्मल नहीं होगी जब तक कि ये कहा न जाए कि अली खुदा नहीं हैरान है कि ये बंदा कैसा बंदा है। अकले बशर है ये बंदा है। सारी दुनिया देख रही है अली की पेशानी पर सजदों का निशान है। सारी दुनिया देख रही है अली मेहराब इबादत में इबादत करते हैं, रात रात भर इबादत करते हैं। सारी दुनिया देख रही है अली अपने रीश मुबारक को पकड़कर बेख्तियार गिरिया करते हैं और इस तरह तड़प तड़प के मुनाजात करते हैं अपने रब से कि जैसे कोई मार्ग जीदा तड़पता है। ये कलिमात चूंकि इसी तरह से वारिद हुए इसलिए अर्ज कर रहा हूँ। हैं अली सजदे करते हैं, अली गिरिया करते हैं, अली दुआ करते हैं, अली मुनाजात करते हैं, अली रोजे रखते हैं, अली ज़कात देते हैं, अली जिहाद करते हैं और ऐलान करते हैं कि ये सब मैं अल्लाह के लिए कर रहा हूँ। और फिर दुनिया को समझाना पड़ता है कि अली अल्लाह नहीं। कौन सी बुलंदी है ये? इस बुलंदी की ताबीर मुमकिन है? आप गौर फरमाएं, इस दुनिया में लोग अपनी तारीफें करवाने के लिए खजाने खजानों के मुंह खोल देते हैं। या तो खजानों के मुंह खोल देते हैं या फिर इख्तदार का मुजाहिरा करते हैं, जबर का इस्तेमाल करते हैं। दुनिया के जितने बड़े बड़े हुक्मरान गुजरे, पवागीत गुजरे, जितने भी खुदा बनने के आरजूमंद गुजरे, जितने भी झूठे खुदा गुजरे, उन सब के यहाँ आप देखेंगे पैसे देकर या फिर बजोर शमशीर अपनी तारीफें करवाना, अपनी शान में कसीदे लिखवाना, अपनी खुदाई का इकरार करवाना। बिल फिरौन की मिसाल मौजूद है, नमरूद की मिसाल मौजूद है, कितनी मिसालें मौजूद हैं माजी से लेकर हाल तक। और हमारे यहाँ एक तरफ ये नमूने, दूसरी तरफ ये नमूना कि अली अल्लाह का कलमा पढ़वाने के लिए तलवार चला रहे हैं, खिलकत अली का कलमा पढ़ रही है। तलवार चला रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह के लिए। तसव्वुर करें, तसव्वुर करें। मुअर्रिख का कलम इस कैफियत को अदा नहीं कर सकता। कोई अदीब, कोई शायर इस कैफियत की ताबीर नहीं बयान कर सकता। अली रोज और शब जिहाद कर रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह कहलवाने के लिए। अपने अमल से, अपने किरदार से, अपनी सीरत से, अपनी इबादत से और अपनी तलवार से, घर से लेकर और मैदान तक अली हर जगह ला इलाहा इल्लल्लाह की तबलीग कर रहे हैं। तलवार मुसलसल अली की चली है ला इलाहा इल्लल्लाह की खातिर। और
अली के दरवाजे पे लोग आ जाते हैं कि आप ही खुदा हैं। मैं खुदा नहीं हूँ, आप ही खुदा हैं। तुमने अब अगर कहा कि हम खुदा हैं तो हम सजा देंगे, आप सजा दीजिए, हम कहेंगे यही कि आप ही खुदा हैं। सजा देने के लिए कंबर को आवाज दी। ये रिवायतें सिर्फ ऐसा नहीं है कि हमारे यहाँ किताबों में हो, सबने लिखी हैं, सबने लिखी हैं। जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहि सलातो सलाम की रजत है, अशआर है आपके। कंबर को आवाज दी, बुलाया, सजा दी, और फिर भी आज तक, और खुदा की कसम उस वक्त भी लोग खुदा कहते रहे। और तूले तारीख में जब एक शख्सियत मौजूद होती है तब तो ठीक है कि कोई तवक्को होगी, कोई उम्मीद होगी, कोई सबब होगा। आज 1400 बरस गुजर चुके हैं, अली बजाहिर दुनिया में मौजूद नहीं है और अली को खुदा कहने वाले अब भी मौजूद हैं। मैं उनकी तकवियत के लिए नहीं कुछ कह रहा हूं, वो मुशरिक हैं, वो हर्फ बातिल कहते हैं, वो हर्फ गलत कहते हैं। मैं सिर्फ कह रहा हूं इसको तसव्वुर करें, अली किस किरदार का नाम है, अली किस बुलंदी पर है, इसकी ताबीर लफ्जों में मुमकिन नहीं है। क्या कैफियत थी, क्या चीज थी। सीरत मुबारक है अली इब्न अबी तालिब में, क्या कुव्वत थी, क्या जलाल था, क्या जमाल था, क्या इल्म था, निगाहों में क्या चमक थी, चेहरे पर क्या नूर था, जबान में क्या तासीर थी, दस से आता में क्या फैयाजी थी, पाए मुबारक में क्या सबात कदम था, पेशानी में क्या नूर था। आखिर क्यों दुनिया इस बंदे को खुदा कहती है, अगर इस बात को समझ लिया जाए तो मुमकिन है कि कोई अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातो सलाम की विलायत का कलेमा ना पढ़े। और फरमाए ना, मुमकिन है, मुमकिन है कि कोई विलायत का कलेमा ना पढ़े, मुमकिन है कि अली वलीउल्लाह ना कहे कोई शख्स, या इसमें शक करे, शुबा करे। अगर सिर्फ विलादत तारीखी से लेकर, विलादत तारीखी से लेकर और शहादत तक, ये तकरीबन 63 बरस का वो जमाना जो इस खाकनाए दहर में अपने पैकर जाहिरी के साथ अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने बसर किए हैं, ये 63 बरस तकरीबन। अगर इन्हीं शब और रोज का जायजा लिया जाए और एक एक निशानी गिनी जाए, एक एक निशानी, अली में अजमत की निशानियां क्या हैं, अली में बुलंदी की निशानियां क्या हैं, अली में बड़ाई की निशानियां क्या हैं, अली में वो कौन सी खूबियां हैं जिनकी बिना पर दुनिया अली से इश्क करती है, और अली में वो कौन सी खूबियां हैं जिनकी बिना पर बद सरिश्त अली से मोहब्बत कर नहीं पाते। वो भी तो खूबियां हैं, वो कौन सी खूबियां हैं जिनकी बिना पर बद सरिश्त अली से मोहब्बत कर नहीं पाते, कर नहीं पाते। वो कौन सी खूबियां, अगर उन आयतों को, उन निशानियों को, उन वाकयात को, उन मौजजात को, उन महासिन को, उन मुहसिनात को, उन फजाइल को, उन मनाकिब को कोई लिखता चला जाए तो खुदा की कसम रूए जमीन पर जितने दरख्त हैं अगर कलम बन जाएं, जितने समंदर हैं अगर वो स्याही रोशनाई बन जाएं,
और फिर जितने समंदर है इतने ही ऐसे ही सात समंदर और इसमें शामिल कर दिए जाएं और किए जाते रहें, तब भी फ़ज़ाइल अली इब्न अबी तालिब का एहसान मुमकिन न होगा। ये रिवायत का मजमून है, ये रिवायत का मजमून है जिसके रावी हजरत इब्न अब्बास हैं, उनके अलावा और भी रवायत हैं। और ये आयत कुरानिया है जिसमें कहा जा रहा है कि वलवन्नमा फिल अर्ध मिन शजरतिन अक्लाम, ये कुरान मजीद की आयत है, ये कुरान मजीद की आयत है कि अगर रुए जमीन पर जितने दरख्त हैं सब कलम बन जाए, ये कुरान की आयत है। सूरह मुबारक है लुकमान, वलवन्नमा फिल अर्ध मिन शजरतिन अक्लाम, जितने दरख्त हैं वो सब कलम बन जाए। वल बहरो यमुद्दहु मिन बादिही सबअतु अबहर, और समंदर, और यही समंदर नहीं, इस समंदर के बाद सात समंदर और इसमें शामिल किए जाते रहें। मा नफिदत कलिमातुल्लाह, तो अल्लाह के कलिमात खत्म होने वाले नहीं हैं। और ये आयत कुरानिया, अच्छा अगर कुरान मजीद में ये आयत मौजूद है तो इसका कोई मिसराब तो होगा खारिज में। अगर ये आयत कुरान में मौजूद है तो कुरान में पहाड़ों का जिक्र है, पहाड़ हैं खारिज में या नहीं? कुरान में दरियाओं का जिक्र है, दरिया हैं मौजूद या नहीं? कुरान में जिन जिन चीज़ों का तस्करा है वजूदी हैसियत से, वो मौजूद हैं या नहीं है? हैं। तो अगर ये एक मंजर मौजूद है कुरान मजीद में तो इसकी हकीकत के लिए कोई नस्बत खारिजिया मौजूद होगी या नहीं? अच्छा ये कहाँ तलाश करें, ये कहाँ तलाश करें? मानी को मानी से ताईद हासिल होती है, आयत को आयत से ताईद हासिल होती है। तवज्जो फरमाइएगा, क्या चीज़ ख़त्म नहीं हो सकती? नामुतनाही क्या चीज़ है? इल्म इलाही। नामुतनाही क्या चीज़ है? कुदरत इलाहिया। ये सब नामुतनाही, अल्लाह नामुतनाही है, उसकी कुदरत नामुतनाही है, उसकी रहमत नामुतनाही है, उसका इल्म नामुतनाही है। अगर अब उसके इल्म की बात नहीं, वो इल्म जो इस कायनात से मुतालिक है, इस पूरी कायनात से मुतालिक और हर हर इंसान के आमाल और उसके आमाल के आसार, अब ज़रा ठहरिए, अब बिल्कुल इब्तदाई रियाजियात समझ ली जाए। वैसे भी अगर किसी एक इंसान की पूरी ज़िंदगी का अहाता कोई उस जैसा ही इंसान करना चाहे, कर सकता है? नहीं कर सकता। इंसान बहुत तहदार मखलूक है अल्लाह की, इंसान इंसान बहुत तहदार मखलूक है, बड़े अबाद हैं इसमें, इसके डायमेंशंस गिने नहीं जा सकते। कभी मैंने कहा था रूह को फिफ्थ डायमेंशन, मगर वजूद इंसानी के अबाद कोई गिन नहीं सकता, बहुत तहदार है। ये आम इंसान की बात कर रहा हूं मैं अभी, आम इंसान। एक इंसान की सवानी उम्री मुकम्मल तौर पे कोई दूसरा इंसान लिखना चाहे नहीं लिख सकता, हक अदा नहीं कर सकता। मोटी मोटी बातें, जाहिरी बातें, जाहिरी वाकयात लिख लेता है, इंसान के अफकार, इंसान के ख्यालात, इंसान के जज्बात, इंसान का इल्म, इंसान की तख्लीकी सलाहियतें, इंसान के तख्लीकी आसार, उन आसार से पैदा होने वाले मौज दर मौज आसार, कोई ऐसा कर सकता है? अच्छा इसकी बस एक मिसाल, अब देखिए बिल्कुल बात ज़मीन पर ले आया हूँ, करें क्या कि हमारे पाँव के नीचे ज़मीन है और हमारे अंदर ताकत नहीं है कि हम इस ज़मीन के अलावा किसी और जगह पर जाकर कदम जमा सकें,
تو بات زمینی حقائق سے جڑی ہونی چاہیے, زمین سمجھ میں آ جائے تو کچھ کچھ آسمان کی بلندی کا اندازہ ہو سکتا ہے. کچھ کچھ آسمان کی بلندی کا اندازہ ہو سکتا ہے. ہم سب زمین پہ زندگی بسر کرتے ہیں, ہمارے جیسا کوئی بشر ہماری مکمل سوانح عمری نہیں لکھ سکتا. کیوں؟ مکمل کی بات ہے, میں یہاں تقریر کر رہا ہوں اس وقت. ایک تو براہ راست میرے لبوں کی جنبش سے, میرے انفاظ کی جنبش سے جو تموج پیدا ہو رہا ہے اس فضا میں, کوئی اس کا احاطہ اور احسا کر سکتا ہے؟ اور اب یہ جو نئے وسائل ہیں پوری دنیا میں اس وقت, مثلا لوگ اس فقیر کی گفتگو سن رہے ہیں, میرے ذہن سے جو ارتعاش معنوی شروع ہو رہا ہے وہ کہاں کہاں ارتعاشات پیدا کر رہا ہے, کہاں کہاں اور ذہنوں میں تموج پیدا ہو رہا ہے, کہاں کہاں نفس میں تموج پیدا ہو رہا ہے, کہاں کہاں فضائل امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام سن کر کوئی شخص روشنی محسوس کر رہا ہے. ایک شخص فرض کیجئے کہ پہلے سے متوجہ نہیں تھا, اس فقیر کی تقریر سننے کے بعد متوجہ ہو گیا اور اس نے فضائل کا مطالعہ کیا اور حق تک پہنچ گیا. اس کا حق تک پہنچنا میرے نام اعمال کا ایک حصہ ہے مگر کسی کو معلوم نہیں ہے. اس لیے جب میری سوان عمری لکھی جائے گی تو وہ واقعہ رہ ہی جائے گا. غور فرمایا, اب کوئی اس واقعے کو جوڑ نہیں سکتا. تو ایک معمولی انسان کی گفتگو سے پوری دنیا میں جتنے آثار پیدا ہو رہے ہیں اس کا کوئی احاطہ نہیں کر سکتا. ہم میں سے کوئی احاطہ کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. میں نے کوئی کتاب لکھی, اب وہ کتاب پڑھی لوگوں نے اور اس کتاب کے پڑھنے کے نتیجے میں کتنے لوگ حق سے آشنا ہوئے, اب ان تمام افراد کا احاطہ کوئی کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. پروردگار عالم قرآن مجید میں فرما رہا ہے, انا نحن نحیی الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء احصيناه في امام مبين. ہم ہیں ہم جو مردوں کو زندہ کرتے ہیں اور جو کچھ تم کرتے ہو وہ اور تمہارے کیے ہوئے اعمال کے آثار, اس سب کا ہم احصاء کرتے ہیں. اب توجہ رہے. میں نے مثال کیوں دی تھی؟ ہم میں سے کوئی احصاء نہیں کر سکتا کہ آج میری تقریر کے نتیجے میں کتنے لوگ فضائل امیر المومنین علیہ السلام کے مطالعے کے لیے آمادہ ہوئے, مگر پروردگار فرما رہا ہے میں احصاء کرتا ہوں, ہم احصاء کرتے ہیں. اور جب پروردگار کہہ رہا ہے کہ ہم احصاء کرتے ہیں تو پھر یہ بات حق ہے یا نہیں؟ حق ہے. پروردگار احصاء فرماتا ہے, احصاء فرمانے کے بعد کیا کرتا ہے؟ وکل شئین احصیناہ فی امام مبین. ہم یہ تمام کا تمام علم امام مبین کی ذات میں رکھتے ہیں. ایک اور بلند صلوات پڑھنے کے یہ امام مبین کس چیز کا نام ہے؟ اللہ کا نام تو نہیں ہے,
अल्लाह के नामों में से कहीं इमाम मुबीन नहीं है। इमाम मुबीन है बहर हार अल्लाह की कोई मखलूक, इमाम मुबीन है कोई मखलूक, अल्लाह उसमें एहसा फरमाता है। وكل شيء احصيناه في امام مبين। अब बहस यह है कि ये इमाम मुबीन ये कोई कागज की या दरख्त की छालों की या पत्तों की या इसी तरह दो तख्तियों के दरमियान कोई बेजान किताब है, कोई एक लौ है ऐसी जिस पर सब कुछ जमा हो रहा है, या कोई जिंदा वजूद है जिसके अंदर सब कुछ जमा हो रहा है। अपनी अपनी नजर है, अपनी अपनी फहम है, अपना अपना ज़ौक है, अपना अपना विजदान है, अपना अपना मंबाओ माखज़ इल्म है। हमने पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की हदीस की रोशनी में ये जाना और समझा कि ये किताब कोई और नहीं है, इमाम मुबीन कोई और नहीं है, ये इमाम मुबीन ज़ात है, अली इब्न अबी तालिब है। इंसाफ से फरमाओ, रिवायत मौजूद है कि जब ये आयत नाजिल हुई तो एक साहब खड़े हो गए, या रसूल अल्लाह जो कुछ नाजिल हुआ सब समझ में आ गया, बस एक बात समझ में नहीं आई। अव्वलन तो पहले हिस्से में भी इश्काल है, ये सब समझ में आ गया। अब मैं क्या कहूँ, फाकेहता हूँ वो अब्बा तक तो समझ में आया नहीं। ये अब्बा जो है उर्दू का नहीं है, अरबी का है। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले। अब बहुत से ऐसे हैं कि वो एतराफात हैं, कुरान मजीद के अल्फाज हैं, बहरहाल बहुत सी बातें समझ में नहीं आई, लेकिन यहाँ पर कहा हमें इमाम मुबीन समझ में नहीं आया। अच्छा, नहीं समझ में आया था तो बस सवाल करते कि आका इमाम मुबीन से क्या मुराद है। इसे मैं पहले भी ये जुमला कह चुका हूँ, इसे कहते हैं इस्तेराब जहल। ये याद रखिए हमेशा, इल्म में इत्मीनान होता है, जहल में इस्तेराब होता है। और जिस नफ्स में इल्म ना हो वो कभी नफ्स मुतमइन्ना बन नहीं सकता। जनाबे वाला फौरन वो इस्तेराब जहल सामने आया, फरमाया कि समझ में नहीं आया तो खामोश हो जाते, इंतजार करते जवाब का कि हुजूर क्या इरशाद फरमाते हैं, क्या इससे तौरात मुराद है। रुझान देखिए कि यहूदियत की तरफ रुझान किसका था। रसूल पे ईमान ला चुके हैं, नुज़ूल कुरान का सिलसिला जारी है, वाबस्तगी किससे, क्या इससे तौरात मुराद है। हुजूर ने फरमाया नहीं। तब तो क्या इससे इंजील मुराद है। हुजूर ने फरमाया नहीं। ये मुकालिमा जारी था कि दर मस्जिद की तरफ से, मस्जिद के दरवाजे से एक और दरवाजा दाखिल हुआ, दरवाजा शहर इल्म था।
دارِ حکمت تھا وہ دروازہِ قلعِ مشیت تھا داخل ہوا اور حضور نے فرمایا کہ دیکھو دیکھو پلٹ کے دیکھو کون آ رہا ہے دیکھنے والوں نے دیکھا وہ آیا تھا درِ مسجد سے وہ آیا تھا جس کے آمد کے موقع پر دیوار میں در بن گیا تھا دیکھا ابو طالب کا بیٹا فاطمہ بنت اسد کی گود کا پاس جان رسول نفس رسول علی ابن ابی طالب تشریف لا رہے ہیں فرمایا یہ ہے امام مبین اب آپ اندازہ کیجئے اس شخصیت کی عظمت ساتھ ساتھ چلیے بات صرف خطابت کی نہیں ہے بات شاعری کی نہیں ہے کہ میں نثر میں شاعری کر رہا ہوں خود یہ جملہ تاریخ پوری تاریخ میں سقراط و ما قبل سقراط سے لے کر اور ما بعد سقراط آج تک نفس انسانی کے بارے میں یہ فقرہ کسی سے ادا نہ ہوا اور حضور نے بھی یہ جملہ خود نہیں کہا تاکہ انہی کی زبان سے ادا ہو نفس کے متعلق ایک جملہ ہے فرمایا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام اب یہاں پر ظاہر سی بات ہے کہ یہ فلسفیاں بالکل دقیق فلسفیانہ بحث ہیں نفس کی حقیقت کیا ہے نفس مادی ہے یا مجرد اور اس کا تجرد کس رتبے میں ہے یعنی نفس انسان کا نفس انسان کی روح یہ مادی ہے یا ایبسٹریکٹ اور ایبسٹریکٹ ہے تو کس درجے کا ایبسٹریکٹ ہے یہ وجود یعنی تجرد برزخی ہے تجرد خیالی یا تجرد ما فوق خیال یا تجرد ما فوق تجرد کون سا تجرد ہے ایبسٹریکٹ ہونے کے رتبے ہوتے ہیں اب ظاہر سی بات ہے کہ میں دیر میں ممبر پہ آیا ہوں اور دیر تک نہیں پڑھنا چاہتا لیکن بحث دقیق ہے تو اسے سمجھ لیجئے اب یہ جوان اور بچے بھی سمجھ لیں کہ ایبسٹریکٹ میں کسے کہہ رہا ہوں ایک پھول گلاب کا پھول یہ چمن میں جب ہوتا ہے پودے پہ لگا ہوتا ہے گلبن پر گل کھلتا ہے گلبن کہتے ہیں گلاب کے پودے کو گلبن پہ جب گل کھلتا ہے تو اس کا ایک حجم ہے پودے کا ایک حجم ہے گلاب کا ایک حجم ہے ایک اس کی چمک ہے دمک ہے رونق ہے اس کے اندر پنکھڑیاں ہیں اس کا ایک حسن ہے ایک رنگ ہے تو اس میں ویٹ بھی ہے اس میں والوم بھی ہے اس میں کلر بھی ہے کوئی بذوق اگر سونگھنے کی چیز چبانے لگ جائے تو اسے لذت بھی ملے گی طبی ضرورتوں سے وہ دماغین وغیرہ قسم کی دوائیں بنتی ہیں اس میں گلاب کی پتیاں استعمال بھی ہوتی ہیں وہ ایک الگ جہت ہے تو اس میں لذت بھی ہے اس میں حجم بھی ہے وزن بھی ہے رنگ بھی ہے سب ہے نا یہ ایک مادی حقیقت ہے لیکن اسی مادی حقیقت میں وہ جو خوشبو آپ کی ناک تک آ رہی ہے مشام میں جا کو معطر کر اس میں کیا اتنا ہی وزن ہے جتنا پھول میں ہے یا اس سے کم ہے کم ہے کتنا کم ہے خوشبو اصل گلاب کے پھول سے کتنی لطیف ہے لطیف لفظ استعمال کیا ہے میں نے تاکہ لطافت برقرار رہے ورنہ میں کہہ سکتا تھا کتنی ہلکی ہے خوشبو کو ہلکی نہ کہیے گا لطیف کہیے گا خوشبو کو ہلکی نہ کہیے گا خوشبو لطیف ہے
اچھا پھول کے مقابلے میں اسی پھول کی خوشبو ہے نا, یہ پھول کا وزن زیادہ ہے یا خوشبو کا؟ دیکھیں میں نے ان لفظوں میں آپ کے سامنے ایبسٹریکٹ کی تصویر اتارنا شروع کر دی, ایبسٹریکٹ کہتے کسے ہیں. اب اس خوشبو میں وزن نہیں ہے اتنا جتنا گلاب میں ہے, وہ رنگ بھی نہیں نظر آ رہا ہے, صرف خوشبو ہے. اس خوشبو سے اچھا اب اس کے بعد کوئی عطار ہو جو اس کا عطر کشید کر لے تو اب وجود بھی نہیں رہے گا اس کا, لیکن اس کا عطر محفوظ ہو جائے گا. اس عطر میں جو خوشبو ہے, خود عطر نہیں, اس عطر میں جو خوشبو ہے ادھر وہ خوشبو مشام میں جہاں تک پہنچی, ادھر ذہن معطر ہو گیا, جان معطر ہو گئی, خوشی مسرت محسوس ہوئی اور اس گلاب کی تمام خصوصیتیں ذہن میں آ گئیں, بشرطے کہ کسی نے گلاب کو دیکھا ہو. گلاب کو دیکھا ہو, کسی نے گلاب کو براہ راست سونگا ہو, کسی نے گلاب کو چھوا ہو, اس کا لمس محسوس کیا ہو, کسی کو یہ سعادت ملی ہو کہ گلاب کے کانٹوں سے بچ کے گلاب تک پہنچا ہو, وہ جو آشنا ہوگا گلاب سے, وہ جو شناسا ہوگا گلاب کا, وہ جو عارف ہوگا گلاب کا, وہ جو معرفت رکھتا ہوگا گلاب کی, وہ خوشبو کہیں سے بھی اسے محسوس ہو جائے گلاب کی, وہ پہچان لے گا یہ خوشبو کوئی شے ہے یا نہیں. ہے شے ہے, یہ خوشبو شے ہے, مگر اس جیسی بھی کوئی شے نہیں آئے. کیا شے ہے یہ خوشبو؟ یہ خوشبو بھی شے ہے مگر اس جیسی کوئی شے ہے نہیں. اور یہ خوشبو آنکھوں سے نظر نہیں آتی, کیا قیامت ہے. یہ گلاب تو نظر آ رہا تھا, خوشبو نہیں نظر آتی. خوشبو خود نظر نہیں آتی مگر جس سمت سے آتی ہے اس سمت کو پلٹ کے دیکھنے پر مجبور کر دیتی. جدھر سے خوشبو آتی ہے انسان مجبور ہوتا ہے پلٹ کے ادھر دیکھے. ارے یہ وجودات محمد اور آل محمد, یہ خوشبو دار بہشت ہیں. لطافت کو محسوس کر کے انسان مجبور ہوتا ہے جنت کی طرف دیکھے, جنت کے خالق کی طرف دیکھے. بہرحال تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ابھی تو بات ہے تجرد کی, ایبسٹریکٹ کسے کہتے ہیں, جس چیز کی تصویر نہیں بن سکتی اس کی بنانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ جو خوشبو ہے یہ پھول کے مقابلے میں کیا ہے, ایبسٹریکٹ. یہ ایبسٹریکٹ کے مراتب ہوتے ہیں. یہ امام بارگاہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ ایک مادی حقیقت ہے, یہ زمین ہے, یہ دیوار ہے, یہ چھت ہے, یہ مادی حقیقت ہے. اچھا یہ آپ نے دیکھا کھلی ہوئی آنکھوں سے اور اس کے بعد آنکھیں بند کر لیں, گھر چلے گئے, آنکھیں بند کر کے تصور کیجئے بابول مراد امام بارگاہ کا, تو ذہن میں ہے. اب یہ ذہن میں جو ہے اس میں دیوار نہیں ہے یا ہے؟ صحیح بتائیے گا, مشکل ہو گئی نا. نہیں ہے تو غلط جواب ہوگا, ہے تو غلط جواب ہو جائے گا. کون سا جواب دیں گے؟
بس اسی کو کہتے ہیں تجرد برزخی. تجرد برزخی کے معنی یہ ہے کہ ابعاد جو ہیں ڈائمنشنز ہیں مگر ماس نہیں ہے, ویٹ نہیں ہے. یہ خیال میں جو ہے اس میں ہے بھی اور نہیں بھی ہے. نہیں ہے کیا نہیں ہے, وزن ویٹ. بھائی ان دیواروں کو اس پوری, اگر کوئی ایسی ترازو ہو جس پہ آپ پوری بلڈنگ کو تول سکیں تو کوئی وزن ہے نہیں اس کا. وزن ہے یہ, وزن اور یہ مادہ, یہ کثافت مادے کی یہ نہیں ہے ذہن میں, مگر اس کا پورا نقشہ ہے خیال میں بسا ہوا ہے اپنے پورے ڈائمنشنز کے ساتھ. تو جہاں مادے کا وزن اور کثافت نہ ہو لیکن اس کا والیوم محفوظ رہ جائے, ڈائمنشنز محفوظ ہوں, گویا اس میں کچھ پراپرٹیز مادے کی نہیں ہیں اور کچھ ہیں. تو یہ ایبسٹریکٹ کا وہ لیول ہے جسے کہتے ہیں تجرد برزخی یا تجرد خیالی, یعنی اعلی دامن خیال میں بسا ہوا ہے نا. ایک اس سے بڑھ کر ہوتا ہے جہاں ڈائمنشنز بھی نہیں ہوتے مگر چیز موجود رہتی ہے اپنے پورے جلال و جمال کے ساتھ. وہ کیا, محبت. آپ سب حضرات کرتے ہیں محبت کے ڈائمنشنز کسی نے آج تک ناپے ہیں؟ محبت کتنی طویل ہوتی ہے, کتنی عریض ہوتی ہے, کتنی عمیق ہوتی ہے, لمبائی چوڑائی گہرائی ناپنے کی چیز ہے محبت؟ ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے؟ ہوتی ہے, کوئی انکار نہیں کر سکتا, لیکن کوئی اسے ناپ کے اس کا والیوم بتا نہیں سکتا. نالج آپ کی, علم, علم ہے آپ کے پاس. کوئی دنیا میں ایسا سعادت مند پیدا نہیں ہوا جو سر جھکا کے شرافت سے مان لے کہ میں جاہل ہوں. سب اپنے کو عالم سمجھتے ہیں ماشاء اللہ. اب اس میں اور عالم ماننے کے سلسلے میں جاہلوں کی قسمیں بنتی چلی جاتی ہیں. خود کو عالم سمجھنا اور سمجھانا, تو کوئی ہوتا ہے جاہل بسیط, کوئی ہوتا ہے جاہل مرکب, کوئی ہوتا ہے جاہل مکعب. ٹو دی پاور کیوب, جاہل اسکوائر, اس کے بعد کیوب. ہیں ایسے لوگ. بہرحال علم ایک شے ہے, اس سے ہر ایک کو محبت ہوتی ہے اور ہر شخص علم کا طلبگار ہوتا ہے. ہر شخص علم کی صفت سے اپنے آپ کو متصف کرنا چاہتا ہے. اور ایسے ہیں سعادت مند جن کے پاس علم نہیں ہوتا ہے اور وہ یہ جانتے ہیں کہ ان کے پاس علم نہیں ہوتا ہے, تو وہ علم کا دروازہ کھٹکھٹاتے رہتے ہیں. یہ علم اور محبت اور اس طرح کی جو صفتیں ہیں ان میں ڈائمنشنز بھی نہیں ہیں, ویٹ بھی نہیں ہے, والیوم بھی نہیں ہے. یہ کہاں ہے وجود ان کا؟ یہ ایبسٹریکٹ کا بلند تر درجہ ہے نا. آپ محبت کرتے ہیں نا, تو اس کا مطلب محبت کہاں ہے؟ آپ کے اندر ہے, آپ کے دامن وجود میں ہے. آپ عالم ہیں نا, آپ نے علم حاصل کیا ہے, تو علم کہاں ہے؟ آپ کے دامن وجود میں ہے. یہ جو آپ کے دامن وجود میں علم ہے, اس کے معنی کیا ہیں؟ جو چیز جیسی ہوتی ہے ویسے ہی ظرف میں رہتی ہے. جو چیز جیسی ہوتی ہے ویسے ہی ظرف میں رہتی ہے. تو اگر علم مجرد ہے تو اس کا ظرف بھی مجرد ہوگا. اگر محبت مجرد ہے تو اس کا ظرف بھی مجرد ہوگا. توجہ رہے, اگر علم مجرد, لیکن اس حقیقت کو اور اس سے نفس انسانی کے تجرد پر اور وسعت پر دلیل سب سے پہلے کس نے قائم کی؟ نہ سقراط نے, نہ افلاطون نے, نہ ارسطو نے, نہ ابن سینا فارابی نے, نہ ابن سینا نے, نہ ملا صدرا نے, کسی نے اولین و آخرین میں سے نہیں. یہ حقیقت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے آشکارا فرمائی. اس طرح آشکارا فرمائی,
آپ کا ایک جملہ ہے نہج البلاغہ میں موجود ہے اور دوسروں نے بھی نقل کیا ہے. جملہ یہ ہے کہ کل وعاء یضیق بما یجعل فیہ, ہر برتن ہر ظرف جب اس میں کچھ رکھا جاتا ہے تو وہ ظرف پر ہو جاتا ہے اور اس کی جگہ تنگ ہو جاتی ہے, اس کی گنجائش ختم ہو جاتی ہے. اب صرف ایک ظرف ہے کہ جس میں جس قدر مصروف ڈالا جائے وہ ظرف وسیع ہوتا چلا جاتا ہے. وہ کون سا ظرف ہے؟ فرماتے کل وعاء یضیق بما یجعل فیہ الا وعاء العلم, سوائے ظرف علم کے. یہ ظرف علم کیا ہے؟ نفس انسانی. اس نفس انسانی کی وسعت کتنی ممکن ہے؟ ہمیں اور آپ کو شوق دلا رہے ہیں علی ابن ابی طالب, علم حاصل کرنے سے گریزہ نہ ہو, اپنے بچوں کی تربیت اس انداز سے کرو, انہیں بتاؤ کہ ان کا ذہن چھوٹا سا نہیں ہے, ان کا نفس کمزور نہیں ہے, ان کو بتاؤ کہ تھک نہ جائے علم حاصل کرنے کی راہ میں, مگر اس فلسفیانہ استدلال کے ساتھ اور اس اجمال کے ساتھ, اس اختصار کے ساتھ, اس لطافت کے ساتھ. اس علی ابن ابی طالب کو حق تھا اس عظیم تعلیمی علمی اور فلسفیانہ حقیقت کے اظہار کا, جس علی ابن ابی طالب کے بظاہر ایک پیکر میں پروردگار عالم نے تمام عالمین کے اعمال اور آثار کا احصا کر دیا. سب کا مولا علی, سب کا آقا علی, سب کا رہبر علی, سب کا شافی علی, دنیا کا شوہر علی, دنیا کا بابا علی, دل کا کعبہ علی, دودے کعبہ علی, سے پوچھا علی, بھی بولے علی, اسمان پکارا علی, زمین بھی بولی علی, اللہ خیبر علی, یہ قوسر علی, یہ محشر علی, اللہ قنبر علی, اللہ ابوذر علی, خود سہارا علی, خود کنارا علی, کون پکارا علی, آنکھ تارا علی, لوگ چہک میں علی, لوگ مہک میں علی, بات میں علی, رکھتی رات میں علی, بات صداد میں علی, زور سے بولو علی, یہ بولو علی, یہ بولو علی, قبر سے باہر جو کر رہے تیری قبر کے اندر علی, جزاکم اللہ. بس آپ ساتھ ساتھ چل رہے ہیں, خدا کی قسم, خدا کی قسم آپ حضرات سعادت مند ہیں. تو جو علی ابن ابی طالب سے محبت کا احساس کرتے ہیں نا, یہ کیا بڑی نعمت ہے, اس کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا. آپ توجہ فرمائیں, یہی بحث ذرا اور آگے بڑھا دوں اور میں سمجھتا ہوں گفتگو ادھوری رہ جائے گی, مکمل نہیں ہو پائے گی. ایک طرف قرآن مجید کی آیت ہے, اس آیت کی تفسیر پہ غور کریں یا نہ کریں؟ قرآن مجید میں آیت ہے تو تفسیر ہوگی. اگر اس میں امام مبین کی ترکیب ہے تو اس کے معنی ہمیں تلاش کرنے ہوں گے. اگر قرآن مجید میں جبل کے لفظ آیا ہے تو جبل تلاش کریں یا نہیں؟ اگر اس میں ایبل کا لفظ آیا ہے تلاش کریں یا نہیں؟ اگر اس میں ارض و سما کا تذکرہ ہے تلاش کریں یا نہیں؟ اب اگر اس میں امام مبین کی ایک ترکیب آئی ہے تو ہم تلاش کریں یا نہیں؟ اچھا, پروردگار نے اپنے علم کا اعلان تو بار بار کیا ہی ہے, اپنے علم کا اعلان تو بار بار کیا ہی ہے, لیکن یہ کون سی حقیقت ہے جس کے متعلق کہا کہ اس میں ہم نے اولین و آخرین کے تمام اعمال اور آثار کا احصا کر دیا ہے؟ اور ہمارے یہاں امام مبین, اب بس میں کیا عرض کروں, ایک طرف قرآن مجید کی آیت ہے, ایک طرف حضرت کا ارشاد ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, اور وہ
ارشاد کیا ہے کہ یہ ہیں امام مبین امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام یہ ہیں امام مبین اب آدم علیہ السلام نے دنیا میں جو کچھ اعمال انجام دیے اور ان کے تمام آثار کہاں محفوظ ہیں نوح علیہ السلام کے آثار کہاں محفوظ ہیں نوح علیہ السلام سے پہلے حضرت ادریس کے تمام آثار کہاں محفوظ ہیں جناب ابراہیم کے تمام آثار کہاں محفوظ ہیں جناب موسیٰ کے تمام آثار کہاں محفوظ ہیں جناب عیسیٰ کے تمام آثار کہاں محفوظ ہیں خود حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آثار کہاں محفوظ ہیں اور ہمارے یہاں ابھی میں تو نہیں عرض کر رہا ہوں یہ ایک بحث ہے اس پہ غور کیے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتا انسان اور پیچھے بھی نہیں ہٹ سکتا کیا عظمت ہے نفس نفیس مرتضیٰ کی کیا وسعت ہے کیا عظمت ہے کیا نامتناہی شخصیت ہے علم کے اعتبار سے اور یاد رہے کہ جس ذات میں جتنا علم ہوتا ہے اسی نسبت میں اس میں قدرت ہوتی ہے اس میں قوت ہوتی ہے علی کس قوت کے مالک ہیں یہ جو بہت سی روایتیں موجود ہیں کتابوں میں بہت سی روایتوں پر لوگ کہتے ہیں یہ غلو معلوم ہوتا ہے یہ بات عقل میں نہیں آتی اس میں ہماری عقلیں چھوٹی ہیں عقلیں چھوٹی ہیں ہماری یقین فرمائیے اچھا یہ ایک کام کی بات سن لی جائیے یہ بھی یعنی کام کی تو ساری باتیں ہیں مگر یہ وہ ہے جو آپ کو اس مادی دنیا میں فوری کام آ جائے گا یہ جو قوت ہے قوت عاقلہ جسے کہتے ہیں یہ کیا ہے یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم آپ کو سب کو برابر سے دی ہے کبھی کسی بچے سے یہ نہ کہیے گا کہ تمہارے اندر عقل نہیں ہے یہ تربیت کا طریقہ نہیں ہے کبھی کسی کو جھڑکیے گا نہیں ڈانٹیے گا نہیں کہ تم سمجھ نہیں سکتے کیوں نہیں سمجھ سکتا کہ تم سمجھ نہیں سکتے کہنے والا گویا یہ کہہ رہا ہے کہ میں تمہیں سمجھا نہیں سکتا آپ اپنی عاجزی کا اعتراف کیجیے آپ نے محنت نہیں کی پڑھانے کا گر نہیں آیا آپ طالب علموں پہ خامخواہ کہہ رہے ہیں کہ وہ سیکھ نہیں سکتے کبھی کسی بچے کو یہ نہ کہیے گا کہ تمہاری عقل کم ہے تم بودے ہو بے عقل ہو تمہاری سمجھ میں نہیں آ سکتی بات کیوں یہ جو آنکھیں ہیں نا ہمیں آپ کو سب کے پاس آنکھیں ہیں جو میں دیکھ سکتا ہوں وہی آپ دیکھ سکتے ہیں شرط ایک ہے آپ کھول کے دیکھنے کی کوشش کیجیے سر یہ آنکھیں باصرہ ہیں قوت باصرہ کام کب کرے گی جب دیکھنے کی کوشش کی جائے جتنا دنیا میں گھوم پھر کر منظر دیکھنا چاہیں گے وہ سب یہ آنکھ دیکھے گی نہیں گھومیں گے نہیں سیر کریں گے زمین و آسمان کو مطالعہ نہیں کریں گے تو ہے باصرے کی قوت مگر آپ کام میں نہیں لائے ہم کام میں نہیں لائے تو ہماری معلومات کا ذخیرہ کم رہ جائے گا اسی طرح تمام حواس سننے کی طاقت ہے سامعہ اب جو چیزیں سننے کی ہیں ہم سن سکتے ہیں اگر تو اس کا علم ہمیں سامعے کے ذریعے سے ہوگا نہیں سنیں گے استعمال میں نہیں لائیں گے تو ہماری معلومات کا ذخیرہ ناقص رہ جائے گا ذوق ذائقہ دنیا میں ہزاروں قسم کے کھانے ہیں بہت سی لذتوں سے ہم مانوس ہیں آشنا ہیں بہت سی لذتوں سے ہم مانوس اور آشنا نہیں ہیں چونکہ
ذائقے کا استعمال وہاں پر ہوا نہیں. قوت عاقلہ بھی قوت ہے, قوت ہونے کی حیثیت سے ہر ایک کے پاس موجود ہے. اس قوت کا استعمال جو جتنا کرے گا اتنا اس کی اس قوت میں وسعت پیدا ہوتی چلی جائے گی. واضح ہے؟ اس قوت کا استعمال جیسے باصرے کا استعمال, ایسے ہی اس قوت کا استعمال فلسفی کون ہوتا ہے؟ جو اس قوت کو زیادہ سے زیادہ مسائل پر استعمال کرے, محنت کرے. جس طرح دنیا میں بہت اچھا آرٹسٹ کون ہو سکتا ہے؟ جو دنیا میں گھومے پھرے, سحر کے وقت نکل جائے گھر سے, پاؤں پھٹنے کا منظر خود دیکھے, سورج نکلنے کا منظر خود دیکھے اپنی آنکھوں سے, شجر حجر مدر دنیا کائنات کو دیکھے, راتوں کو جاگ کر آسمان پر حسین منظر تاروں کا دیکھے, جنگلوں میں جائے, پروردگار کی پیدا کی ہوئی نیچرل یہ سب بیوٹیز دیکھے, یہ حسن دیکھے, یہ جلال و جمال کا منظر دیکھے, دیکھے استعمال کرے باصرے کو. اسی طرح وہ اس کے مقابلے میں کچھ نہیں ہوگا جو گھر میں بیٹھا ہوا ہے اور کچھ نہیں دیکھ رہا ہے. فلسفی وہ ہے جو اس قوت عاقلہ کا زیادہ سے زیادہ استعمال کر رہا ہے. زندگی کے ایک ایک قضیے پر, ایک ایک قضیے پر, ایک ایک مسئلے پر, ایک ایک مسئلے پر استعمال کر رہا ہے. اور وہ ہے فلسفی, چاہے وہ اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے لیکن زندگی کے مسائل پر غور کر رہا ہے. تو عقل کا استعمال انسان کو فلسفی بناتا ہے. عقل آپ سب کے پاس ہے جس طرح باصرہ آپ سب کے پاس ہے, لیکن وہی بات کہ کس کی وسعت کہاں تک ہے, کس کی پہنچ کہاں تک ہے, کون کتنے مسائل پر غور کر سکتا ہے, کون کتنے علوم کا احصا کر سکتا ہے. اس اعتبار سے عرض کر رہا ہوں کہ ہر انسان بہت کچھ سوچ سکتا ہے, سمجھ سکتا ہے, غور کر سکتا ہے, مگر کچھ مقامات اتنے بلند ہیں. پھر عرض کروں گا, دامن بیان کو سمیٹ رہا ہوں اس لیے کہ بحث پھیلتی چلی جا رہی ہے, کہ کچھ مقامات اتنے وسیع اور اتنے بلند ہیں کہ بس یہی کہنا پڑتا ہے کہ ان کے فضائل کا بیان ممکن نہیں ہے. بس یہ سمجھ لیجئے کہ یہ خدا نہیں ہے. واقعی خدا نہیں ہے. علی ابن ابی طالب کو خدا نہ کہیے گا, کبھی نہ کہیے گا علی ابن ابی طالب خدا نہیں ہے, نعوذ باللہ من ذلک. بندہ رب ہیں, مربوب ہیں, عبد ہیں, وہ معبود ہے, مگر اس معبود نے جب اپنی کمال خلقت کا اظہار کیا ہے, اس معبود نے جب اپنے کمال قدرت کا اظہار کیا ہے, کمال خلقت کا اظہار کیا ہے, کمال کا اظہار کہاں ہوا ہمارے اور آپ کے لیے؟ ذات مبارک علی ابن ابی طالب. علم بھی ہے ان کے پاس, قدرت بھی ہے ان کے پاس, اور اس لیے اپنی عقل کو استعمال کریں, ان کے فضائل کو سمجھ سکیں. بہت سی روایتوں کو بس رد کر دیتے ہیں, ہماری عقل میں نہیں آتی. نہیں, عقل کا استعمال کریں. کس طرح باب خیبر کو اکھاڑا, بہت سو کی سمجھ میں نہیں آتا, تعبیلیں کرتے پھرتے. کس طرح آخر شب ہجرت بستر پر اس اطمینان سے سو گئے, سمجھ میں نہیں آتا. اور ہمارے یہاں کس طرح امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے آنے والے واقعات کی خبر دی, سمجھ میں نہیں آتا. اور ہمارے یہاں صرف کوئی ایک کتاب اٹھا لیجئے, شیخ مفید کی علیہ الرحمہ کی کتاب ارشاد, ابھی آنے سے پہلے اس کی ورق گردانی کر رہا تھا, بہت سی فصلیں ہیں,
जिसमें उन्होंने हर फसल शुरू की वमिन आयातिही वमिन आयातिही वमिन आयातिही, और उनकी निशानियों में से ये है, और उनकी निशानियों में से ये, और उनकी निशानियों में से ये, और उनके मुअज्जजात में से ये, और उनके मुअज्जजात में से ये है। अली के मुअज्जजात, अली इब्ने अबी तालिब की निशानियां कैसे कोई एहसा कर सकता है उस जात के कमालात जिसकी जात में आदम, शीश, इदरीस, नूह, इब्राहिम, मूसा, ईसा, खातमुन नबीयीन मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि फजाइल कमालात मुज्तमा हो, सबके फजाइल, सबके कमालात, सबके इकदामात, सबके कारनामे, और उन कारनामों से मौज दर मौज पैदा होने वाले आसार, उस अली की अजमतों का बयान कौन कर सकता है। खुदा की कसम रूए जमीन पर तमाम दरख्त अगर कलम बन जाए, तमाम दरिया रोशनाई बन जाए, तमाम जिन्नो इंस लिखने वाले बन जाए, तो भी अली इब्न अबी तालिब के फजाइल का एहसास मुमकिन नहीं, मुमकिन नहीं। अब ये बातें समझ में, अरे तारीख क्या लिखी है लोगों ने, तारीख तकरीर मेरी खत्म हो गई, मगर मैं एक जुमला अर्ज करना चाह रहा हूँ, तारीख कौन पहले ईमान लाया और कौन ईमान नहीं लाया, और कौन ईमान लाया, और अब मैं क्या बताऊं कि कौन कैसा ईमान लाया। जो जैसा था वो वैसा ईमान लाया, देखते रहिए कि कौन ईमान लाया। मैं तो गौर से ये देख रहा हूं कि कौन ईमान नहीं लाया, उसमें दो फहरिस्तें हैं ईमान न लाने वालों की, ईमान न लाने वालों की दो फहरिस्तें। अब एक ऐसी मिसाल दूं ना जो बच्चों को भी याद रह जाए। देखिए वो पहले जमाने में, और खासतौर से हमारे मुल्कों में ये होता था, जब कोई बारात आती थी शादी वगैरह के मौके पर, तो वो लड़की के घर आने वाले घराती कहलाते थे, आने वाले बराती, और अजीब अजीब रस्में थी। अब ये था कि जब तक बराती सब खा न लें, घराती कोई नहीं खाएगा, और कैसी भूख लगी हुई हो, कैसे ही परेशान हो रहे हो, चेहरे पे हवाइयाँ उड़ रही हैं, पसीना बह रहा है, परेशान है, घबराए हुए हैं, मगर वो क्या करें, रस्म है, बराती से पहले घराती खा नहीं सकते। लेकिन आप यकीन फरमाइए जो होशियार अकलमंद लोग होते थे वो घर में बैठ के इत्मीनान से खा लेते थे। अच्छा जो खा लेते थे, जो खाए हुए हैं पहले से, ये वो मिसाल दी है जो बिल्कुल बच्चों को याद रहे, जो पहले से पेट भर के खा चुका है वो कभी दस्तखान पे खाएगा? नहीं खाएगा। अच्छा या तो वो शख्स जो पहले से पेट भर के खा चुका है वो नहीं खाएगा, इसलिए कि वो खा चुका है, या वो शख्स जो यहाँ मरीज है, या खाना उसे पसंद नहीं आया, या दुश्मनी है, अदावत है, कोई सबब है कि वो खाना नहीं खाना चाहता, तो वो नहीं खाएगा। वो होता था, बाज लोग नाज करते थे ये हमारे बीमार मुआशरों में, कि कोई आके खुशामद करे तो मैं खाऊं। हाँ क्या क्या मिजाज होते थे। हाँ अब वो लड़की वाले खुशामद कर रहे हैं, और लड़के वाले नाज कर रहे हैं, और बुजुर्गों का नाज, और औरतों का नाज, और क्या क्या वो सब मुआशरे में था, अब भी होगा कहीं ना कहीं, आप फरमा रहे हैं और यकीनन है। ये बीमारियां जो हैं वैसे ही थोड़ी चली जाती हैं, बाद बीमारियां जो हैं वो चलती रहती हैं। तो अब वो नाज उठाते थे, ये किस्म का की अखलाकी कमजोरी है। तो दो ही किस्म के लोग हैं। अब एक समझदार अगर इंसान हो और वो ये फहरिस्त मुरतब करेगा किसने खाया किसने नहीं खाया, तो वो देखेगा दो किस्म के लोग नहीं खाएंगे, एक वो
جنہیں کھانے کی ضرورت نہیں ہے کھا چکے ہیں, اور ایک وہ جنہیں کھانے سے عداوت ہے. برسبیل تذکرہ, ہم بھی یہ دیکھتے ہیں کہ یہ مائدہ علمی, یہ مائدہ روحانی, یہ الہی دسترخوان, یہ ایمان کا دسترخوان جو لگا ہوا ہے, کون ایمان لایا کون نہیں لایا. بس دو قسم کے لوگ ایمان نہیں لائے, ایک وہ جو پہلے سے صاحب ایمان تھے, ایمان تھے بلکہ جان ایمان تھے, محافظ ایمان تھے, انہیں ایمان لانے کا کیا سوال. جو مومن ہے اسے ایمان لانے کا سوال کیا پیدا ہوتا ہے. اب دوسری طرف وہ فہرست ہے جو ایمان اس لیے نہیں لائے, یا انہیں مصطفیٰ سے عداوت تھی, یا خدا سے عداوت تھی, یا اہل بیت مصطفیٰ سے عداوت تھی, یا بنو ہاشم سے عداوت تھی, کوئی سبب تھا تو ایمان نہیں لائے, یا لا لا کے مرتد ہو گئے. بچوں کو یہ جملہ یاد رہ جائے گا, عورتوں کو یہ جملہ یاد رہ جائے گا. شادی بیاہ میں یہ بھی ہوتا ہے, کھا کھا کے انکار کر جاتے ہیں. خوب کھاتے ہیں دسترخوان میں بیٹھ کے, کھاتے بھی ہیں برباد بھی کرتے ہیں, پھر انکار کر دیتے ہیں, ایسے بھی ناشکرے ہوتے ہیں. تو ایک طرف وہ فہرست ہے کہ جو ایمان نہیں لائے, ایک طرف وہ فہرست ہے جنہیں ایمان لانے کی ضرورت نہ تھی. ان میں سے جو بھی شخصیتیں ہیں, ایک شخصیت کا تذکرہ کر کے گفتگو ختم کرتا ہوں. 13 رجب ہے, 13 رجب کا منظر ہے. روایت امام جعفر صادق علیہ السلام, فرماتے ہیں کہ خانہ کعبہ کے سامنے حضرت عباس ام پیغمبر اور یزید ابن قعنب اور کئی لوگ بیٹھے ہوئے تھے. دیکھنے والوں نے دیکھا کہ مادر گرامی جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب حضرت فاطمہ بنت اسد تشریف لائیں. تشریف لائیں, اور کب کا واقعہ ہے یہ؟ پیغمبر کی بعثت ہو چکی ہے نا, نہیں ابھی بعثت نہیں ہوئی ہے. مولا علی کی ولادت کب ہوئی ہے؟ حضور کی بعثت سے کم از کم 10 برس پہلے, اور مانیا تو ابھی حضور نے اعلان ہی نہیں کیا ہے, قولوا لا الہ الا اللہ نہیں کہا ہے, نہیں فرمایا ہے, اور اطراف خانہ کعبہ میں بیٹھے ہوئے لوگ سن رہے ہیں. بی بی تشریف لائیں اور دروازے کے پاس نہیں آئیں, دروازے موجودہ دروازے کی بالکل پشت پر تشریف لائیں, جسے کہتے ہیں مستجار, وہاں تشریف لائیں. اور اس کے بعد, اور یہ مستجار کا تذکرہ صرف ہماری کتابوں میں نہیں ہے, میں اپنی زندگی کا ایک واقعہ عرض کر دوں. میں جب پہلی مرتبہ عمرے کے لیے مشرف ہوا اور مکہ مکرمہ پہنچا, تو مکہ کے اطراف میں جو کتابوں کی, اب مجبوراً کہنا پڑتا ہے, دکانیں, تو ایک کتابوں کی دکان پہ چلا گیا. میں نے وہاں سے کتاب اٹھائی اور دیکھنے لگا تو اس میں ایک روایت تھی, اور وہ امام ابن ابی شیبہ کی روایت تھی. انہوں نے کہا کہ جب بھی مجھے کوئی حاجت درپیش ہوتی تھی تو میں مستجار کے پاس جا کر دعا کرتا تھا. وہ شخص جو اس کتابوں کی دکان کا مسئول تھا, وہ خود اہل علم میں سے تھا. میں نے کتاب بند کی, میں نے کہا بھائی میں ہندوستان سے آیا ہوں اور پہلی بار آیا ہوں, یہ بتائیے کہ خانہ کعبہ کے ارد گرد مستجار کون سا مقام ہے. ان کا مجھے نہیں معلوم.
پہلی بار یہ لفظ آپ کی زبان سے سن رہا ہوں. مستجار کون سا مقام ہے؟ میں نے کہا کہ میں نے پڑھا ہے کہیں کہ مستجار وہ مقام ہے جہاں دعا مستجاب ہوتی ہے. کہا مگر میں پہلی بار آپ سے سن رہا ہوں، میں نے کبھی نہیں سنا، علماء حرم کی زبان سے نہیں سنا. وہی کتاب جو اسی کی دکان سے میں نے اٹھائی تھی، کھول کے اس کے سامنے پیش کر دی، انہوں نے پڑھا اور میرا میں یہی لفظ استعمال کر سکتا ہوں کہ بے تحاشا شکریہ ادا کیا. میں شکر گزار ہوں آپ کا، میں اپنی مشکلیں بھی لے جا کر اب میں ہی مستجار پہ دعا کروں گا. میں نے تو یہ روایت دیکھی ہی نہیں تھی. یہ مستجار کون سا مقام ہے؟ یہ مستجار وہ مقام ہے کہ جہاں سے دیوار کعبہ جناب بی بی فاطمہ بنت اسد تشریف لائی مستجار کے مقام پر، اور آپ نے اپنا سینہ اپنا شکم مس کیا دیوار سے. اس وقت جملہ کیا فرمایا ہے؟ اے رب، اے پالنے والے، انی مؤمنتن بک، میں تجھ پر ایمان رکھتی ہوں. ابھی رسول نے اعلان نہیں کیا ہے، اے رب انی مؤمنتن بک وبما جاء به من عندك الرسل، اور تیری بارگاہ سے تمام تیرے رسول جو لے کر آئے ہیں اس پر ایمان رکھتی ہوں. وبكل نبي من الانبياء، اور تمام نبیوں پر، یہ وکل نبی من الانبیاء اس طرح کہا تاکہ خاتم النبیین بھی شامل ہو جائیں. وبكل کتاب انزلت، اور ہر اس کتاب پر ایمان رکھتی ہوں جو تو نے نازل کیا ہے. جس کتاب کو تو نے نازل کیا ہے، جو کتابیں بھی تو نے نازل کی ہیں، اس سب پہ ایمان رکھتی ہوں. جب فاطمہ بنت اسد ایمان کا اعلان پہلے ہی کر رہی ہیں، تو مورخ سے پوچھو کہ تم کیسے کہتے ہو کہ خواتین میں پہلی ایمان لانے والی کون تھی؟ غور ہمارے غور ہمارے. اور بس آخری فقرہ، بس اس کے بعد اب طاقت نہیں، میں نے کہا نا تمام رہ جائے گی بات. دعا آگے بڑھی، فرماتی ہیں وَإِنِّي مُصَدِّقَتٌ، اور میں تصدیق کرنے والی ہوں، بِكَلَامِ جَدِّي ابراہیم الخلیل، اپنے جد ابراہیم خلیل کے کلام کی تصدیق کرتی ہوں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، کیا فقرے ہیں اور سب سن رہے ہیں. اور اس کے بعد فرماتی ہیں کہ فَأَسْأَلُكَ، میں تجھ سے سوال کرتی ہوں، بِحَاذَ الْبَيْتِ وَمَنْ بَنَا، اس گھر کا واسطہ دے کر اور اس کا واسطہ دے کر جس نے اس گھر کو بنایا ہے، یعنی اپنے جد ابراہیم کا واسطہ دے رہے ہیں، توجہ ہے. اور دوسرا فقرہ کیا کہا؟ وَبِهَذَا الْمَوْلُودِ الَّذِي فِي أَحْشَائِي، اور اس بچے کا واسطہ جو میرے شکم میں ہے. بات یہی ختم نہیں ہوئی، معجزات علی، آیات علی کی نشانیاں، علی کی عظمتیں، علی کے مناقب، علی کے فضائل ابھی پیدا نہیں ہوئے ہیں اور فاطمہ بنت اسد بیان کر رہی ہیں اور صحن حرم میں بیان کر رہی ہیں. مجمع کو شیعہ بنانے کے لیے نہیں بیان کر رہی ہیں، خدا کے سامنے بیان کر رہی ہیں. وَبِهَذَا الْمَوْلُودِ الَّذِي فِي أَحْشَائِي وَالَّذِي يُكَلِّمُنِي وَيُحَدِّثُنِي وَيُؤْنِسُنِي، جو مجھ سے گفتگو کرتا ہے، باتیں کرتا ہے، میرے لیے تسلی کا سامان فراہم کرتا ہے.
توجہ ہے پروردگار اس گھر کا واسطہ اس کے بنانے والے کا واسطہ اس بچے کا واسطہ جو مجھ سے گفتگو کرتا ہے یہ جناب فاطمہ بنت اسد کی دعا ہے اور راویوں کا سلسلہ ہے مگر امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت ہے یہ بتائیے پروردگار کی آیتوں میں اگر عیسیٰ ولادت کے بعد گفتگو کر سکتے ہیں تو فخر عیسیٰ ولادت سے پہلے بھی گفتگو کر سکتے ہیں مجنون ہیں یہ غلو کرتے ہیں یہ کہتے ہیں علی 3 دن کے تھے تو قرآن کی تلاوت کی 3 دن کے نہیں علی پیدا نہیں ہوئے تھے تب بھی گفتگو ماں سے کیا کرتے تھے ہم بھی الہی کرتے تھے بتاتے ہیں مادر گرامی یہ جس کی پرورش کر رہی ہیں یہ نبی ہے میں اس کا ولی ہوں آپ بڑی سعادت مند ہیں اس لیے فاطمہ بنت اسد کو ایمان لانے کی ضرورت نہیں تھی نہ فاطمہ بنت اسد کو ایمان لانے کی ضرورت تھی نہ ابو طالب کو ایمان لانے کی ضرورت تھی نہ اس گھرانے کو ایمان لانے کی ضرورت تھی ایمان لانے کی ضرورت انہیں تھی جو حقیقت ایمان سے آشنا نہ تھے پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو بتفعل مولود کعبہ بتصدق علی ابن ابی طالب اور بتفعل ابو طالب بتفعل فاطمہ بنت اسد ہم سب کو نعمت ایمان سے سرفراز فرمائے اور نعمت ایمان پر ثابت قدم رکھے پروردگار تجھے واسطہ ہے کعبے کا کعبے کے بانی کا مولود کعبہ کا کعبے کو بتوں سے پاک کرنے والے کا ہمارے دلوں کو بھی پاک کر دے پروردگار ہمارے دلوں میں نور توحید اور نور ولایت فروزاں فرما پروردگار اس محفل کو قبول فرما تمام حاضرین کی توفیقات میں اضافہ فرما اس مرکز کے بانیان اور خصوصیت کے ساتھ بانی خاص ہمارے مولانا حجت الاسلام والمسلمین مولانا ذو القدر رضوی صاحب کو صحت کاملہ عطا فرما ان کا سایہ دراز فرما تمام مومنین ان کے وجود سے استفادہ فرما اور جتنے حضرات یہاں تشریف فرما ہیں ان کی سعادتوں میں ہیں پروردگار روز افزوں توفیقات کا حفاظہ فرما پروردگار ان کے بزرگان کو اپنی نعمتوں سے دار فردوس میں سرفراز فرما پروردگار عالم بشریت بے چین ہے عالم بشریت منتظر ہے فرزند علی فرزند زہرا حجت آخر حضرت مہدی آخر الزمان کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا دے